कई सौ साल पहले एक बादशाह की किसी मुल्क पे हुकूमत थी। बादशाह की एक ही बेटी थी, शहजादी किश्वर। वो बहुत नेक दिल थी। वो 20 साल की हो रही थी। बादशाह को उसकी शादी की फिक्र लाहक थी और बादशाह ने किसी मुल्क के शहजादे का इंतखाब भी कर लिया था, लेकिन अब ये रिश्ते की बात ना छेड़ी थी। बादशाह जिस शहजादे से शहजादी की शादी करना चाहता था, शहजादी उसके लिए तैयार न थी और अपने रिश्ते के लिए दिल ही दिल में दुआ मांग रही थी। अल्लाह की तरफ से मेरा जो भी नेक रिश्ता आएगा मैं उसे कबूल कर लूंगी। एक दिन बादशाह के दरबार में एक उम्र रसीदा फकीर हाजिर हुआ और बादशाह से कहा, मैं आपकी बेटी से शादी करना चाहता हूँ। फकीर की इस जुर्रत पे पूरे दरबार में सन्नाटा छा गया। दरबार में हर शख्स अंगुश्ते बदंदा था। बादशाह गजबनाक होके बोला, ये मुंह और मसूर की दाल, तुम्हें अपने मुंह से ये बात निकालते जरा शर्म ना आई? अपना हुलिया देखो, अपनी उम्र देखो। बादशाह ने उस बूढ़े फकीर को, जिसकी उम्र तकरीबन 80 साल थी, कैद में डलवा दिया और सिपाहियों को यह हुक्म भी दे दिया कि इसको कोड़े लगाए जाएं। जब ये खबर शहजादी तक पहुंची तो वो फौरन बाप के पास आई। अब्बाजान, आपने उस बूढ़े फकीर को कैद खाने में डलवा दिया, लेकिन उसे कोड़े लगाने की सजा क्यों तजवीज की? उसने मेरा रिश्ता ही तो मांगा था। आप उसे इज्जत से मना कर देते। बेटी, उस फकीर ने ना अपनी हैसियत देखी ना हमारा रुतबा। छोटा मुंह और बड़ी बात कर दी उसने। शहजादी किश्वर बोली, कैद खाने में सजा तक तो ठीक है, लेकिन उसे कोड़े मारने की सजा को रुकवा दें। बादशाह ने शहजादी की बात को रद्द कर दिया। हालांकि ये बात बादशाह अच्छी तरह जानता था कि शहजादी किश्वर इंतहाई जिद्दी है। शहजादी उस फकीर के पास गई जहाँ उसे कैद किया हुआ था। उसने देखा फकीर अल्लाह के हुजूर इबादत में मसरूफ है। जब वो नमाज व तस्बीह से फारिग हुआ तो शहजादी किश्वर ने कहा, आपने अब्बाजान से मेरे और अपने रिश्ते की बात क्या सोच के की? फकीर बोला, इसमें भी एक राज है, ऐसा राज जो मुझसे शादी हो जाने के बाद आपको मालूम होगा। तो अभी बता दो, क्या राज है? नहीं, अभी कुछ नहीं बता सकता। मुझसे शादी होने के बाद ही आप पे ये भेद खुलेगा कि मैंने आपसे शादी क्यों की। शहजादी काफी देर से सोचों में उलझी हुई थी। शहजादी किश्वर ने बाप से कहा, अब्बाजान, जिस दुर्वेश ने मेरे रिश्ते के लिए शादी का पैगाम दिया है, आप उसे मंजूर कर लें। बादशाह ने कहा, बेटी, तुम होश में तो हो? ये क्या कह रही हो? उस फकीर से हरगिज तुम्हारी शादी नहीं कर सकता। शहजादी बोली, लेकिन मैंने इरादा कर लिया है, मैं उसी दुर्वेश से शादी करूंगी। काफी देर बादशाह और शहजादी के बीच तकरार चलती रही, लेकिन शहजादी अपने मौक़िफ़ पे डटी रही कि मैं तो उसी दुर्वेश से शादी करूंगी। बादशाह भी तैश में आ गया और बेटी की जिद के आगे मजबूर होकर उसने इंतहाई सादगी से दुर्वेश के साथ शहजादी का निकाह पढ़वा दिया और शहजादी को खाली हाथ उसके साथ रुखसत कर दिया। बादशाह बोला, देखता हूँ तुम इसके साथ कैसे खुश रह सकती हो। अमीरी से फकीरी में जाना कोई आसान काम नहीं है। शहजादी बोली, अब्बाजान, मुझे सिर्फ आपकी दुआओं की जरूरत है। इंशाअल्लाह मैं खुश रहूंगी। फकीर की एक साफ सुथरी झोपड़ी थी। दिन गुजरने लगे। शहजादी किश्वर ने देखा कि वो दुर्वेश एक नेक सिफत और इबादत गुजार बंदा था। वो कभी कभी शहजादी से कहता, तुम महलों की रहने वाली नाजो नाम में पली शहजादी, यहाँ तुम्हें गुजारा करने में बहुत दिक्कत पेश आ रही होगी। शहजादी मुस्कुराते हुए बोली, मैं आपके साथ बहुत खुश हूँ, सुकून और आफियत से जिंदगी गुजर रही है। दुर्वेश ने कहा, अगर तुम यहाँ फकीराना जिंदगी से परेशान हो तो क्या अपने बाप के पास जाना चाहोगी? क्योंकि मैं ये नहीं चाहता कि तुम जबरदस्ती यहाँ रहो। वो फौरन बोली, नहीं नहीं, मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं। आप मेरा बहुत ख्याल रखते हैं, मुझे और क्या चाहिए? दुर्वेश की सोबत में रहकर शहजादी किश्वर भी अब इबादत गुजार बनती जा रही थी। वो बहुत मुतमईन थी। एक रोज़ दुर्वेश की गैर मौजूदगी में बादशाह की तरफ से एक गुलाम आया और शहजादी से कहा, शहजादी साहिबा, बादशाह सलामत आपको बहुत याद करते हैं। वो आपके बारे में बहुत फिक्रमंद रहते हैं। आप शाही दस्तरखान पे तरह तरह की नेमतें खाने वाली यहाँ किस तरह मुफलिसी में जिंदगी गुजार रही होंगी, यही सोच बादशाह सलामत को परेशान रखती है। वो कहते हैं आप वापस महल चली आए। शहजादी फौरन बोली, अब्बाजान को मेरी तरफ से ये पैगाम पहुंचा देना कि अल्लाह का शुक्र है, मैं यहाँ अपने शौहर के साथ बहुत खुश हूँ। और बाहर से घर के अंदर आते हुए दुर्वेश दोनों की तमाम बातें सुन लेते हैं। गुलाम के जाने के बाद वो शहजादी से कहते हैं, गुलाम बादशाह की तरफ से क्या पैगाम लाया था? और शहजादी सारी बातें दोहरा देती है। दुर्वेश ने कहा, ये बात तो सच है कि तुम शाही दस्तरखान पे तरह तरह की नेमतों से लुत्फ अंदोज होती थी, लेकिन मुझसे शादी के बाद जो रूखी सूखी मिल जाती है वो ही खा लेती हो। आज मैं अल्लाह के हुक्म से तुम्हारे सामने अच्छे खाने रखूंगा।
اتنا کہہ کے وہ درویش بزرگ عبادت میں لگ جاتے ہیں، پھر ہاتھ اٹھا کے اللہ کے حضور دعا کرتے ہیں۔ اتنے میں بادشاہ کی طرف سے ایک غلام آتا ہے اور شہزادی کے گھر میں کھانے کے تھال رکھتا ہے جو بادشاہ نے بھیجے تھے، اور اسی اثنا میں وہ دیکھتا ہے کہ شہزادی کے گھر کے آنگن میں انواع و اقسام کے پھل اور کھانے تھال میں رکھے اوپر سے کہیں سے اڑے چلے آ رہے ہیں۔ درویش نے وہ تھال لے کے شہزادی کو دے دیے۔ شہزادی بھی حیران تھی کہ یہ نعمتیں کہاں سے آئیں؟ اب شہزادی فخر کے ساتھ غلام سے کہتی ہے، یہ شاہی محل کے کھانے واپس لے جاؤ۔ کیا تم نہیں دیکھ رہے کہ ان کھانوں سے کہیں زیادہ اچھے کھانے میرے پاس آئے ہیں؟ غلام واپس جا کر بادشاہ کو ساری بات بتاتا ہے۔ بادشاہ کہتا ہے، وہ درویش ایک جادوگر ہے، وہ جادوگری سے میری بیٹی کو لے گیا۔ اب میں بھی بڑے سے بڑا جادوگر بلاؤں گا اپنی بیٹی کو محل میں واپس لانے کے لیے۔ اور بادشاہ جادوگر بلاتا ہے۔ جادوگر درویش پہ وار کرنے کے لیے جو بھی جادو کرتا اس کا وار پلٹ کے جادوگر پہ واپس آ جاتا۔ جادوگر آخر میں پریشان ہو کے بولا، بادشاہ سلامت، مجھے تو آپ معافی رکھیں، میں یہ کام نہیں کر سکتا۔ اب اگر میں نے مزید وار کیے تو میری جان جا سکتی ہے، کیونکہ سارے وار پلٹ کے میری ہی طرف آ رہے ہیں۔ بادشاہ بولا، میں اپنے ارادے سے پیچھے نہیں ہٹوں گا، تم مجھے منتر سکھا دو، میں کروں گا۔ جادوگر اپنا پیچھا چھڑانے کے لیے بادشاہ کو ایک منتر سکھا دیتا ہے۔ اب بادشاہ منتر پڑھنے میں لگ جاتا ہے، اور منتر کے پورا ہوتے ہی بادشاہ کا جسم جانور کا ہو جاتا ہے، چہرہ وہی رہتا ہے۔ پوری ریاست میں تہلکہ مچ جاتا ہے۔ شہزادی تک یہ خبر پہنچتی ہے۔ شہزادی یہ سن کے بہت روتی ہے۔ آخر کو وہ بادشاہ کی بیٹی تھی اور درویش کے ساتھ محل آتی ہے۔ بادشاہ سے کہتی ہے، ابا جان آخر یہ سب کیسے ہوا؟ بادشاہ بولا، اس شخص نے آج تک تمہیں یہ نہیں بتایا کہ اس نے تم سے شادی کیوں کی۔ شہزادی حیران ہو کے دیکھتی ہے۔ بادشاہ بولا، دراصل ایک دفعہ کہیں سے آتے ہوئے میرا گزر اس فقیر کی جھونپڑی کے پاس سے ہوا جہاں یہ موجود تھا۔ مجھے غریب و فقیروں سے ہمیشہ سے نفرت رہی۔ اس وقت میں تمہارے بارے میں سوچ رہا تھا کہ میں اپنی بیٹی کی شادی شہزادہ نویان سے کروں گا، لیکن میری بیٹی تو عبادت اور ریاضت کو پسند کرتی ہے، جبکہ شہزادہ نویان غیر مسلم ہے۔ لیکن میں اس بات پہ خوش تھا کہ تم سے شہزادہ نویان کی شادی کے بعد اس کی سلطنت بھی ہماری سلطنت میں شامل ہو جائے گی۔ اس فقیر کو دیکھ کے میرے دل میں خیال آیا کہ اللہ نہ کرے جو ایسے فقیر سے میری بیٹی کی شادی ہو، اور یہ سوچتے ہی مجھے جھرجھری آ گئی۔ ابھی میں یہ سب سوچ ہی رہا تھا کہ یہ فقیر مجھ سے بولا، تم اپنی مسلمان بیٹی کی شادی ایک غیر مسلم سے کرنے کا ارادہ رکھتے ہو، اگر ایسا کرو گے تو بہت پچھتاؤ گے، وہاں تمہاری بیٹی کبھی خوش نہیں رہے گی۔ وہ دیندار لڑکی ہے، اس کی شادی کسی مسلمان اور دیندار سے کرو۔ میں تمہاری بیٹی سے شادی کے لیے تیار ہوں۔ اس فقیر کی باتیں سن کر مجھے بہت غصہ آیا، اور 2 دن ہی گزرے تھے کہ یہ محل میں آ موجود ہوا اور بھرے دربار میں تمہارے لیے اپنی شادی کا پیغام دیا، اور میں سمجھتا تھا کہ اس فقیر سے شادی کے بعد جب تم مفلسی کی زندگی گزارو گی تو تنگ آ کے واپس محل آ جاؤ گی، لیکن تم نے ایسا نہ کیا۔ شہزادی بولی، ابا جان میں اپنے شوہر کے ساتھ بہت خوش ہوں، وہ مجھ سے عمر میں اتنے بڑے ہیں، اس سے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ایک سچے مسلمان ہیں، عبادت اور ریاضت میں زندگی بسر کرتے ہیں، ایک غیر مسلم کے ساتھ بھلا میں کیسے خوش رہ سکتی تھی؟ بادشاہ اور شہزادی نے دیکھا کہ وہ بوڑھے فقیر کی جگہ ایک خوبصورت نوجوان وہاں موجود ہے۔ شہزادی حیرانی سے بولی، ہائے اللہ، یہ میں کیا دیکھ رہی ہوں؟ تب نوجوان نے مسکراتے ہوئے کہا، میری ماں ایک جنزادی تھی۔ میری ماں نے اپنے بڑوں کے منع کرنے کے باوجود میرے باپ سے شادی کر لی۔ جن قوم نے سزا کے طور پہ میری ماں کو ایک مخصوص مدت کے لیے اپنی برادری سے الگ کر دیا۔ میرے پیدا ہونے سے میرے جوان ہونے تک میری ماں اپنے وطن نہ گئی، پھر میرے نانا نانی نے ان کو معاف کر دیا۔ میں بہت شریر ہوا کرتا تھا۔ جس دینی مدرسے میں جنوں کے دیس میں میں اپنی تعلیم حاصل کر رہا تھا، ایک روز ایک ساتھی طالب علم میری شرارت کی وجہ سے جان سے جاتے جاتے بچا، اور پھر میرے استاد نے سزا کے طور پہ مجھے بوڑھے فقیر کے روپ میں کر دیا، اور یہ بھی کہا کہ جب میں سدھر جاؤں گا تو اپنے اصلی روپ میں آ جاؤں گا۔ جب بادشاہ کا بلایا ہوا جادوگر مجھ پہ وار کر رہا تھا، میں اپنے علم سے اس کو واپس پلٹا رہا تھا، اور جب بادشاہ نے خود مجھ پہ وار کیا تو میرے استاد نے انہیں سزا کے طور پہ ایسا کر دیا، کیونکہ میرے استاد دور رہ کے بھی میری خبر رکھتے تھے۔ بادشاہ فوراً بولا، مجھے معاف کر دو بیٹا، میں غلطی پہ تھا، مجھے اپنی غلط سوچوں اور غلط کاموں کی سزا مل چکی ہے۔ نوجوان بولا، بس کچھ ہی دیر میں میرے والدین اور محترم استاد بھی یہاں آنے والے ہیں۔ میرے استاد ہی آپ کو آپ کے اصلی روپ میں واپس لائیں گے، اور آپ نے میرے رہنے کے لیے جو جھونپڑی دیکھی تھی اس کے قریب ایک عالیشان محل نما گھر ہے جو ہمارا ہے۔ یہ فقیری تو مجھے سزا کے طور پہ ملی تھی،
اور پھر ایک بارش بزرگ اور نوجوان کے والدین بھی وہاں آ گئے۔ رافع کے استاد محترم نے بادشاہ کو ان کی اصلی حالت میں کر دیا۔ عورت بولی، رافع بیٹا، اب آج سے میں اور تمہارے ابا جان تمہارے ساتھ ہی رہیں گے۔ رافع کی ماں شہزادی سے بولی، میری بیٹی تو بہت پیاری ہے، جیسا رافع نے بتایا اس سے کہیں زیادہ پیاری۔ بادشاہ بہت خوش تھا اور اس نے اعلان کر دیا، اب میری سلطنت رافع اور شہزادی کشور سنبھالیں گے۔